أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولا عبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. معزز حاضرین، ایمانیات سے متعلق سلسلہ دروس ہوا، آج کا درس انشاءاللہ ایمان کی فضیلت پر مزید گفتگو ہوگی. اللہ رب العزت سورۃ البقرہ کے اندر مومنوں کو حکم دیا، ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن، مشرکات سے نکاح مت کرو یہاں تک کہ وہ ایمان لا لیں، مومنہ ہو جائیں. ولأمة مؤمنة، اس لیے کہ مومن لونڈی بہتر ہے من مشرکا، مشرکا سے. ولو اعجبتکم، گرچہ تمہیں وہ کتنی ہی اچھی لگے، اس کا ظاہر کتنا ہی خوبصورت ہو. ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا، اور تم مومنات مشرکین مردوں سے نکاح مت کرو یہاں تک کہ وہ ایمان لا لیں. ولا عبد مؤمن خير من مشرك ولو اعجبكم، اس لیے کہ مومن غلام بہتر ہے مشرک مرد سے، گرچہ وہ کتنا ہی اچھا لگے، اس کا ظاہر کتنا اچھا ہو، اس کا خاندان، اس کا مال چاہے کتنا ہی اونچا ہو. اولئک یدعون الی النار، کیوں؟ کیونکہ وہ جہنم کی طرف بلاتے ہیں. واللہ یدعو الی المغفرۃ الی الجنۃ والمغفرۃ، اور اللہ تعالیٰ دعوت دیتے ہیں جنت کی طرف اور مغفرت کی طرف. وَيُبَيِّنُ آيَاتِهِ لِلنَّاسِ، اللہ تعالیٰ واضح کرتے ہیں اس کی نشانیاں لوگوں کے لیے تاکہ وہ نصیحت حاصل کر لیں. معزز حضرین، آپ دیکھیں اس آیت میں مطلق طور پر مردوں سے بھی خطاب ہے اور مطلق طور پر عورتوں سے بھی خطاب ہے. کون سے مرد؟ مومن مرد. عورتیں کون سی؟ مومن عورتیں. مومن مردوں سے یہ کہا جا رہا ہے کہ تم مشرکات سے نکاح نہ کرو. مشرکات شرک کرنے والی، جو شرک میں ڈوبی ہوئی ہوں، جو کفر میں ڈوبی ہوئی ہوں، وہ مراد ہے. یہاں پر عام مشرکہ مراد ہے، چاہے وہ کسی بھی طرح سے ظاہری شرک کرتے ہوں، وہ خواتین مراد ہیں یہاں پر. مگر اس میں اہل کتاب مستثنا ہیں. اہل کتاب سے مراد کون ہیں؟ یہود اور نصارہ کی عورتیں، کیونکہ اللہ رب العزت دوسرے مقام پر سورۃ المائدہ کے اندر اللہ تعالی ارشاد فرماتے ہیں، الیوم احل لکم الطیبات، آج کے دن تمہارے لیے حلال چیزیں جتنی بھی ہیں، پاک چیزیں حلال کی جا رہی ہیں. وَطَعَامُ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ حِلٌّ لَّكُمْ،
اور اہل کتاب کا کھانا تمہارے واسطے حلال ہے. وہ طعامکم حل لہم، اور تمہارا کھانا ان کے لیے حلال ہے، یعنی ان کے ہاتھ کا بنایا ہوا، اسی طرح سے ذبح کیا ہوا ذبیحہ بھی اہل کتاب کا حلال ہے. والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين اوتوا الكتاب من قبلكم، پاک دامن عورتیں، محصنات پاک دامن عورتیں مومنوں میں سے، اور پاک دامن عورتوں میں عورتیں اہل کتاب میں سے، ان دونوں سے نکاح جائز ہے. اہل کتاب کی عورتوں سے نکاح جائز ہے، مردوں کے لیے جائز ہے، مگر عورتوں کو اہل کتاب کے لیے نہیں دے سکتے. یہود اور نصارہ، اہل کتاب سے مراد یہودی اور عیسائی، عورتوں کو یہودی اور عیسائی کو نہیں دے سکتے. البتہ یہودی اور عیسائی عورت سے مومن مرد نکاح کر سکتا ہے. سوال یہ ہے کون یہودی کون عیسائی؟ یہودی سے مراد وہ یہودی جو اصل اہل کتاب ہو، اصل اہل کتاب ہو، اصل نصارہ ہو، کہ وہ حقیقی کتابیہ ہو. دوسری شرط یہ ہے کہ وہ پاک دامن ہو، زانیہ نہ ہو بلکہ پاک دامن ہو. اور تیسری شرط یہ ہے کہ ان سے نکاح میں ہمارے ایمان کا خطرہ نہ ہو. یہ تین شرطیں ہیں تبھی اہل کتاب سے نکاح کر سکتے ہیں. اور آج ایسے اہل کتاب پوائنٹ پرسنٹ میں بھی، پوائنٹ 2.5 میں بھی بہت ہی کم پائے جاتے ہیں. اگر ہوتے ہیں تو واقعی جو ہے مومن مردوں کے لیے ایسے اہل کتاب سے نکاح جائز ہے، ورنہ آج کے عیسائی یہودی، وقالت الیہود عزیر ابن اللہ وقالت النصارى المسیح ابن اللہ، یہودیوں نے عزیر کو اللہ کا بیٹا اور عیسائیوں نے مسیح یعنی عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا قرار دے دیا. تو ایسے اہل کتاب سے قطعی طور پر درست نہیں ہے. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا مشرکات مطلق طور پر، مگر دوسرے آیت سے معلوم ہوا اہل کتاب اگر ہیں، وہ عورتیں ہیں، تو ان کے ساتھ نکاح جائز ہے. اس کی وجہ اللہ رب العزت نے یہ بیان کی کہ پہلی بات غلامی کے باوجود، دیکھیں غلام مرد غلام عورت اگر وہ مومن ہے، اگر وہ مومنہ ہے، تو مشرک مرد مشرک عورت گرچہ مال میں حسب میں خوبصورتی میں تینوں اعتبار سے اگر وہ بھاری ہوں، مگر یہاں پر ایمان کی نعمت سب سے بڑی ہے، حسب و نسب سے بھی، خوبصورتی سے بھی، اور اسی طرح سے مال سے بھی، ہر اعتبار سے سب سے بڑی دولت کون سی ہے؟ ایمان کی دولت ہے. اسی لیے اللہ نے فرمایا وَلَأَمَّةٌ مُؤْمِنَةٌ خَيْرٌ مِّن مُشْرِكَةٍ، مومنہ لونڈی بہتر ہے کس سے؟ مشرکہ سے. ولو اعجبتکم، گرچہ تمہیں اعجاب میں ڈال دیں ان کی خوبصورتی، ان کا مال، ان کا حسب، ان کا نسب، گرچہ تمہیں خوب اعجاب میں ڈال دیں، خوشی میں ڈال دیں، مگر بہتر کون ہے؟ کیونکہ ان کو سب سے بڑی نعمت ملی ہے، وہ کیا ہے؟ ایمان جیسی نعمت ان کو ملی ہے. اسی لیے اللہ رب العزت جو ہے یہاں پر نفی کر دی کہ مشرکہ، کیونکہ شرک ہر طرح سے، ہر طرح سے شرک جو ہے گندی چیز ہے، نجس ہے، نجس ہے شرک ہر طرح سے. تو اس لیے اللہ رب العزت نے اس میں منع فرمایا. اور دوسری علت یہ ہے کہ اہل کتاب کی عورتیں چاہے مرد ہو یا عورتیں ہوں، وہ اپنے شوہروں کو، وہ اپنی بیویوں کو جہنم کی طرف بلاتے ہیں. کون؟ شرک کرنے والے. کس کی طرف دعوت دیتے ہیں؟ جہنم. شرک کس طرف بلاتا ہے؟ جہنم کی طرف لے جاتا ہے. جہنم کی طرف شرک بلاتا ہے، اور ایمان جنت کی طرف بلاتا ہے. تو اس اعتبار سے ان کو، ان کے ساتھ منع کیا گیا ہے. اب یہاں پر آپ دیکھیں آج کل کا ماحول دیکھیں، اور اسی طرح سے اسلامی اصول دیکھیں کہ اسلامی اصول کتنا پیارا ہے. ایک مسلمان کو، ایک مومن کو اپنی ازدواجی زندگی ہموار کرنے کے لیے ایک بنیادی اصول یہ دے رہا ہے کہ ایمان. اگر ایمان ہی نہیں ہے تو نکاح ہی نہیں کریں، اگر ایمان نہیں ہے تو نکاح ہی نہیں کریں. ایمان بنیادی اصول ہے ایمان. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تنکح المرأۃ
لاربعین، چار چیزوں کو بنیاد رکھ کر کے لوگ اکثر و بیشتر عرف میں چار چیزیں دیکھتے ہیں، رشتے کے لیے جاتے ہیں عورت کو دیکھنے کے لیے تو چار چیزیں دیکھتے ہیں، کیا کیا؟ لجمالها ولحسبها ولدینها ولمالها، اس کا مال دیکھتے ہیں، اس کی خوبصورتی دیکھتے ہیں، اس کا خاندان دیکھتے ہیں، کس خاندان سے تعلق رکھتے ہیں، اس کا حسب و نسب دیکھتے ہیں، ارے وہ اچھے خاندان والے ہیں، وہ ایسے ہیں، وہ ایسے ہیں، ولدینها اس کا دین بھی دیکھتے ہیں، کیا بھائی بچی نمازی ہے، قرآن پڑھنا آتا ہے کیا بچی کو، کچھ سیکھی ہے کیا مدرسہ جا کر مکتب جا کر بچی کچھ سیکھی ہے، نہیں سیکھی، یہ سب چیزیں دیکھتے ہیں۔ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر ان تین چیزوں میں کمی بیشی ہو رہی ہے، آپ نظر انداز کرو، خوبصورتی میں کمی بیشی ہو رہی ہے نظر انداز کرو، مال میں کمی بیشی ہو رہی ہے نظر انداز کرو، خاندان تمہیں کچھ دوسرا نظر آ رہا ہے نظر انداز کرو، مگر ایمان اگر آ رہا ہے، دین اگر آ رہا ہے، اخلاق اگر آ رہے ہیں، تو دین اور اخلاق کو تم ان چیزوں کی وجہ سے اسے پیچھے نہیں کر سکتے، دین اور اخلاق کو تم پسے پش نہیں ڈال سکتے، بلکہ دین اور اخلاق تمہیں مل گیا تو ان چیزوں کو پسے پش ڈال دو۔ اب آج کل رشتہ دیکھتے ہیں سب سے پہلے حسب، خاندان لیول دیکھتے ہیں، ایمان سب بہت بعد میں دیکھتے ہیں۔ اب بہت بڑا المیہ ہے، کئی مسائل دیکھیں اس وجہ سے آئے آج کے دور میں، آج کل مسلمانوں میں اگر دیکھا جائے، بالمقابل مرد بچوں کے، لڑکوں کے مقابل لڑکیاں زیادہ پڑھ رہی ہیں، لڑکیاں اچھے نمبرات حاصل کر رہی ہیں مردوں کے مقابلے، لڑکے کام کاج میں لگ جاتے ہیں، تجارتوں میں لگ جاتے ہیں، والد کے ساتھ بزنس سے جڑ جاتے ہیں، یا پھر جو ہے کچھ لڑکے عیاشی پہ، شرارتی پہ، اس پہ بیکاری فضولی میں اتر جاتے ہیں، کچھ تو ڈسکنٹینیو نہیں کر کے کام کاج میں دیگر کاموں میں لگ جاتے ہیں، مگر لڑکیاں بالمقابل لڑکوں کے پرسنٹیج دیکھا جائے تو لڑکیاں آج کل زیادہ پڑھ رہی ہیں مسلمانوں میں۔ اب لڑکیاں پڑھ لیتی ہیں، گورنمنٹ سیٹیں حاصل ہوتی ہیں، مل جاتی ہیں ان کو، ملنے کے بعد جہاں پڑھتی ہیں، پڑھنے کے بعد فارغ ہوتے ہیں، ڈگریاں لیتے ہیں، انجینئرنگ ہو، ڈاکٹریٹ ہو، کچھ بھی ڈگری اگر لیں تو لیول اب رشتے کے لیے ڈاکٹر ہی ڈھونڈتے ہیں، رشتے کے لیے اچھی اونچی ڈگری والا ہی دیکھتے ہیں، کیونکہ معیار یہاں پر گرچہ جو ہے اب اتنا ڈھونڈتے ڈھونڈتے، کیونکہ پہلی شرط یہ ہوتی ہے ڈاکٹر ہو، پہلی ہی شرط ڈگری کی ہو جاتی ہے، لیول کی ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے دین کی کمی بیشی کو نظر انداز کر دیا جاتا ہے۔ اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا اتاکم من ترضون دینہ وخلقہ فانکحوہ الا تکن فتنہ فی الارض وفساد کبیر، تمہارے پاس ایسا رشتہ آئے، اذا اتاکم من ترضون، تمہارے پاس ایسا رشتہ آئے جس کے دین اور اخلاق سے تم راضی ہو، خوش ہو، فانکحوہ، نکاح کروا دو۔ کس کو حکم دے رہے ہیں؟ یہ سرپرستوں کو حکم دے رہے ہیں، ذمہ داروں کو حکم دے رہے ہیں، ولیوں کو حکم دے رہے ہیں، لڑکے کے ذمہ داروں کو اور لڑکی کے ذمہ داروں، فانکحوہ، نکاح کروا دو، لڑکی میں بھی لڑکے میں بھی، وَإِلَّا، ایسا نہیں کریں گے، لیول دیکھیں گے، ڈگری دیکھیں گے، حسب و نسب دیکھیں، مگر دین پہلے، یہ دیکھا جاتا ہے، ایسا نہیں کہ دیکھنا ممنوع ہے، یہ دیکھا جاتا ہے، مگر دین مقدم ہے، سب پر مقدم دین ہے۔ اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا فاغفر بذات الدین تربت یداک، ارے دین کو ترجیح دو، تیرے ہاتھ خاک آلود ہو، تیرے ہاتھ خاک آلود ہو۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دوسرے اس میں فرمایا وَإِلَّا تَكُن فِتْنَةٌ فِي الْأَرْضِ وَفَسَادٌ كَبِيرٌ، ایسا نہیں کریں گے تو فتنہ وہ فسادات، لڑائی جھگڑے، دین کی بیس پر نہیں ہوتا رشتہ۔ رشتے میں آج سب سے زیادہ خلے، طلاق، لڑائی جھگڑے، کورٹ کچوری، مسائل اتنے سب آ رہے ہیں، دین کی بیس پر نکاح نہیں ہو رہے ہیں۔ یہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا فتنۃ فی الارض و فساد کبیر، بڑا فساد ہوگا۔ ام سلیم رضی اللہ عنہا، ابو طلحہ رضی اللہ عنہ ابھی کفر میں ہیں، کون؟ ابو طلحہ رضی اللہ عنہ رشتہ پیش کرتے ہیں ام سلیم رضی اللہ عنہا کے پاس۔ ام سلیم رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ ابو طلحہ، آپ ایسے آدمی ہو، لا ترد، تمہارا رشتہ اگر کسی کے پاس آئے تو اس کو رد نہیں کیا جاتا، کینسل نہیں کیا جاتا، کیونکہ مال کے اعتبار سے، اخلاق کے اعتبار سے، دیکھ بھال کے اعتبار سے،
بہترین آدمی ہو مگر میں رد کر سکتی ہوں آپ کا نشتہ. وجہ کیا ہے؟ تمہارے اور میرے درمیان جو چیز آڑ آ رہی ہے وہ ایمان ہے. انی امرأۃ مؤمنہ, میں مومنہ ہوں اور تم کافر ہو. ہاں ایک آفر دیتی ہوں آپ کے لیے, آفر یہ ہے کہ آپ اگر واقعی ایمان لا لو گے, اسلام میں تم داخل ہو جاؤ گے, ایمان لا لو گے, جو چیز آڑ ہے وہ ایمان ہے, اگر ایمان لا لو گے تو میں تم سے نکاح کرنے کے لیے تیار ہوں, اور وہی ایمان, آپ کا ایمان لانا یہی میرے لیے مہر ہوگا, مجھے مہر کچھ نہیں چاہیے. سبحان اللہ, یہ تھی صحابیہ, ان کی سیرتوں کو پڑھیں. آج ہماری بچیاں بھاگ رہی ہیں, بچیاں بھاگ رہی ہیں, کیسز آ رہے ہیں بچیوں کے, کہاں کئی بچی کورٹ میرج غیر مسلم کے ساتھ بھاگ رہی ہیں. نتیجہ کیا نکل رہا ہے؟ پڑھا رہے ہیں تعلیم, دنیا دیکھ رہے ہیں. اچھی بات ہے, تعلیم سے ہمارا اسلام نہیں روکتا, دائرہ حد دیتا ہے. حدوں میں پڑھائیں, نگرانی میں پڑھائیں, پردے میں پڑھائیں, یہ ہمارا اسلام حکم دیتا ہے. ورنہ تعلیم پر تو ہمارا اسلام حکم دیتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں کہ ثلاثۃ لہم اجران, تین قسم کے لوگ ایسے ہیں جن کے لیے دگنا اجر ملے گا. دگنا اجر, وہ نماز پڑھیں گے ڈبل اجر, روزہ رکھیں گے ڈبل اجر. کون ہے اس میں سے؟ ایک آدمی وہ جس کے پاس ایک لونڈی ہو, وہ اس کو تعلیم دے, اس کی تربیت کرے, اس کو پڑھائے, تعلیم دے, پھر اس کو آزاد کرے, آزاد کر کے اس سے نکاح کر لیں, ایسے آدمی کے لیے دگنا اجر. دیکھیں عورتوں کی تعلیم کے لیے کتنی باریکی. غلام, لونڈی, یہ لونڈی ایک ایسا طبقہ تھا عرب میں جس کا کچھ تصور نہیں تھا. شریعت میں کئی لوگ الزامات اور اسلام پر زبان کھولتے ہیں یہ کہتے ہوئے کیا کیا غلاموں کے لیے ایسا معاملہ ہے اسلام میں, غلام بیچنا, غلام خریدنا, غلام آزاد کرنا, یہ سب کیا ہے اسلام؟ اسلام تو صحیح حق دیا, اسلام آنے سے ہی آج دنیا میں غلامی ختم ہو گئی. اسلام نہیں ہوتا تو یہ غلامی کا معاملہ چلتا تھا, کیسا سلوک کیا جاتا تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اعمال بتاتے گئے اور اس میں درجہ یہ بتا دے گئے کہ جو کوئی یہ عمل کرے گا اس کو غلام آزاد کرنے کا ثواب ملے گا. غلام کو یہ آزاد کرے گا اس کے لیے یہ نیکیاں ہیں, یہ ثواب اللہ رب العزت اس کو عطا فرمائے گا. غلامی میں اگر کوئی باپ بیٹے کو الگ کرے گا, باپ بیٹے کو بھی الگ کرنے کا, غلام باپ ہے بیٹا ہے دونوں غلام ہیں, اور بیٹے کو الگ کسی اور کی ملکیت میں دینا, باپ کو کسی اور کی ملکیت میں کرنا, یہ جائز نہیں ہے. شریعت نے اسے تک بھی روکا ہے, یہاں تک ان کے صحیح معنی میں حقوق شریعت اسلامیہ نے دلایا. نتیجہ یہ نکلا کہ دھیرے دھیرے زمانہ در زمانہ یہ غلامی کا سسٹم ہی ختم ہو گیا. تو غلام ایسے طبقے کے تعلق سے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں وَلَا عَبْدٌ مُؤْمِنٌ خَيْرٌ, غلام ہے مگر اس کے دل میں کیا ہے؟ بڑی دولت ہے, بڑی نعمت ہے, ایمان کی نعمت. وَلَا أَمَةٌ مُؤْمِنَةٌ خَيْرٌ, مومنہ عورت بہتر ہے, کیونکہ لونڈی ہے باوجود اس کے, اس کے دل میں کیا ہے؟ ایمان جیسی دولت اور ایمان جیسی نعمت ہے. الغرض ایمان کی بیس پر ہی نکاح ہوگا شریعت مطہرہ. ایمان کے بیس پر پہلا اصول جو ازدواجی زندگی قائم کرنے کے لیے وہ دیتا ہے وہ ایمان ہو. ایمان کو نظر انداز کرنا, ایمان کو پسے پش ڈالنا, یہ جو ہے سراسر بے وقوفی ہے, اور سراسر جو ہے اپنے آپ کو جہنم کی طرف لے جانے کا معاملہ ہے. لہٰذا یہاں پر ہمیں یہ معلوم ہوا, اس آج کے اس درس میں یہ معلوم ہوا کہ ایمان نکاح میں معیار کیا ہوگا, سب سے اونچا ایمان ہوگا, ایمان ہی کو مقدم کیا جائے گا. انشاءاللہ مزید ایمان کی فضیلت پر درس ہوگا ہمارا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت جو کچھ آج سنے ہیں ہمیں ان تمام چیزوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم.